تو حضرات میں سلیم رضا بول رہا ہوں، تو مجھے ابھی پڑھ کے یہاں سے بہت جلدی دوسرے پروگرام میں جانا ہے۔ میں نے وعدہ کر لیا، میں اپنے وعدے کے مطابق میں حاضر ہو رہا ہوں۔ یہ الگ بات ہے کہ میں شروع ہی میں پڑھ رہا ہوں، تو جن جن کو سننا ہو وہ بیٹھ جائیے اور میں بہت تیزی کے ساتھ مطلع پیش کر رہا ہوں۔ سماعت فرمائیں اور درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، یا حبیب اللہ۔ چلا مچل کر بول دیجئے یا رسول اللہ۔ میں مطلع آپ کی سماعتوں کے حوالے اعلیٰ حضرت کے کلام سے کر رہا ہوں۔ اٹھا تو پردہ دکھا تو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے کہ مہر کب سے نقاب میں ہے۔ زمانہ تاریک ہو رہا ہے کہ مہر کب سے نقاب میں ہے، انہی کا جلوہ چمن چمن ہے انہی کی بوماں یہ سمن ہے۔ بولو نا، اگر کم ہے تو ذرا مچل کر بولیے تاکہ جو لوگ سن رہے ہیں ان کو معلوم ہو جائے کہ مسلسل یہ پروگرام شروع ہو چکا ہے مکمل طور سے، تاکہ انشاءاللہ آنے والوں کی بھیڑ لگ جائے۔ چلا مچل کر بولیے سبحان اللہ۔ آپ لوگ آگے آ جائیے، پیچھے آگے آئیے نا۔ انہی کی بوماں یہ سمن ہے انہی کا جلوہ چمن چمن ہے انہی سے گلشن مہک رہے ہیں انہی کی رنگت گلاب میں ہے اٹھا تو پردہ دکھا تو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے۔ آج اگر نہ بولو گے تو کب بولو گے دیوانو، آج اگر نہ جھومو گے تو کب جھومو گے دیوانو۔ کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور
बता तो आकर मेरे पैगंबर, बता तो आकर मेरे पैगंबर, किसा तो मुश्किल जवाब में है, बता तो आकर मेरे पैगंबर, किसा तो मुश्किल जवाब में है, उठा तो पर्दा दिखा तो चेहरा के नूरे बारी हिजाब में है। अरे बोलो ना, जरा जोर से बोलो, हाथों को उठाकर बोलो कि खुदा एक आहार है गजब पर, खुला है बीमारियों का दफ्तर, खुदा एक आहार है गजब पर, खुला है बीमारियों का दफ्तर, खुदा एक आहार है गजब पर, खुला है बीमारियों का दफ्तर, बचा लो आकर शफी ए महशर, बचा लो आकर शफी ए महशर, तुम्हारा बंदा अजाब में है, बचा लो आकर शफी ए महशर, बचा लो आकर शफी ए महशर, तुम्हारा बंदा अजाब में है। सुभान अल्लाह, ये सोन मास्टर।